ایک افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں. ملک وال تھانہ میں آنا گوندل کی حدود میں پانچ افراد نے گھر کی چار دیواری کو پامال کرتے ہوئے معمولی تنازع پر اہل خانہ پر تشدد کیا. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. علیکم, میں شہزاد حسین بول رہا, پنڈی رواں رشی ہاں جی. 16 تاریخ نو سارے گھریلو تراضے کی وجہ تو پانچ افراد سارے دوارا ہیں جی. انہیں سارے والد صاحب نے انہوں نے مارنا شروع کر دیتا. انہوں نے داڑھی پٹی انہوں کی داڑھی پٹتے رہن, مارتے رہن, کٹتے رہن جی. اس تو بعد بھائی جی بڑا انہوں مارتے رہن جی. یہ بے ہوش ہو گیا. اس تو بعد جی باجی آئی ہے, یہ چڑھاؤن آئی جی, انہوں مارنا شروع کر دیتا نا. اس تو بعد جی بھابھی انہوں مارنا شروع کر دیتا نا, بہت شدت کیتا نا جی. اس تو بعد اسی تھانہ مینا گوندا دے درخواست دیتی ہے جی. وہ ساری درخواست انہوں اپلیکیشن دائر کی. اس تو بعد جی ساری کوئی انہیں گل نہیں سنی. 6 دن ہو گئے سن جانے, ایک ملزم صرف ایک ملزم پڑیا نا. اور اسی روزانہ جانے 6-7 دن ہو گئے جی. وہ یہ یاد دن کہ اسی آج دینا ایف آئی آر, کل دینا ایف آئی آر. اس تو بعد اسی 87 کال کی. اسی ڈی ایس پی دفتر کو گیا جی, انہیں بھی ساری کوئی گل نہیں سنی. وہ نہیں جا کے تھوڑا کو بندہ قتل ہو گیا جی, تو سرا کرو جی. اسی اس تو بعد پھر 87 کال کی ہے جی. انہیں سن ایس پی بھیجا جی. اسی ایس پی آج آیا جی, ایس پی صاحب کے پاس آیا جی. انہیں ساری آج بیان لیا جی. اس تو بعد اسی باہر آیا, ایس ایچ او صاحب سن پھر دباؤ ڈالیا جی ساڈے تک. کہہ دیں جی تھی سلاح کر دیں جی, تھی بڑا ویڈیو تم نے جی, لیکن اسی سلاح نہیں تھی کرنی. اسی ایف آئی آر کٹانی ساری وزیر اعظم عمران خان صاحب اور وزیر اعلی اسمان گردار بسدار سے اپیل ہے. ساڈا ہمیں انصاف چاہیے, سن انصاف چاہیے. ساڈے تھانے اسی گیا, سن 6 دن ہو گئے بھاگ بھاگ کے نا. ساڈی کوئی عرض نہیں سنتے, ساڈی کوئی گل نہیں منتے پے. سن پھر پھر آپ جاندے سن آتے رسائی کر لو, رسائی کر لو. ایس ایچ او صاحب جہاں آخری رسائی کر لو, رسائی نہیں کرنے. وزیر اعلی صاحب, وزیر اعظم سن, سن انصاف چاہیے, ایف اے آر چاہیے.